अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम डॉक्टर अबू अब्दुल्ला है और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज हम बात करेंगे कि अदालतों में जो कुरान पाक की तौहीन की जाती है। हम देखते हैं जिन लोगों को अदालतों में जाने का इत्तेफाक हुआ है, मैं पाकिस्तानी अदालतों की बात करूंगा, बाहर की अदालतों का मेरा कोई एक्सपीरियंस नहीं है। तो हमने देखा है कि लोगों को पहले कोई गवाह होते हैं, जो गवाही देने से पहले वो जो जज है उसको कहता है कि कुरान पाक पे हाथ रख के कसम खाओ कि तुम जो कहोगे सच कहोगे और सच के सिवा कुछ नहीं कहोगे। अच्छा, मेरा ख्याल है कि ईसाई जो होते हैं लोग, उनको शायद बाइबल के ऊपर हाथ रख के कसम दिलाई जाती है और हिंदुओं को गीता पे रख के हाथ रख के कसम दिलाई जाती है। लेकिन हम कुरान करीम का जिक्र करेंगे। दोस्तों, कुरान करीम आया है लोगों की अल्लाह का कलाम अपनी ज़बान में समझें कि अल्लाह क्या कहना चाह रहा है हमसे और उस पर अमल करें, एग्जैक्टली जिस तरह मेरे आका नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किया। वेरी सिंपल। लेकिन हम लोगों ने कुरान के इतने अजीब किस्म के इस्तेमाल कर दिए हैं शुरू कि जो सरीहन कुरान पाक की तौहीन के मुतरादिफ है। अच्छा, क्या ये जो अदालतों में हलफ उठाया जाता है कुरान पाक पर, ये पहले मुसलमानों की भी रवायत में था? यानी सहाबाए किराम नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से शुरू करते हैं, सहाबाए किराम चलते चलते, क्या उस वक्त भी था? बिल्कुल नहीं, कुछ नहीं था। कुरान ने तो कहा है कि जो झूठ बोलता है वो लानत है उस पर, लानतुल्लाह अलल काज़िबीन। 8-10 आयत हैं झूठ के बारे में और सच के बारे में कि अल्लाह कहता है कि तुम सच बोलो, और जो सच बोलने वाले हैं उनका जो है उनका जो उनको शहीदों के साथ, नबियों के साथ उनका वास्ता होगा, यानी उनके बराबर उनको रखा जाएगा। जो सच बोलने वाले हैं, जो सिद्दीकीन हैं, शुहदा हैं, नबीन हैं, अंबिया हैं, सालिहीन हैं, ये 4 लोग जो हैं ये इनका दर्जा बराबर का होगा। अंदाज़ा करें। अच्छा, अब होना तो ये चाहिए कि हम जब भी बोलें सच बोलें, जब भी बोलें। मुसलमान का तो काम ही नहीं है कि वो झूठ बोले। कुरान ने कह दिया कि लानतुल्लाह अलल काज़िबीन। कोई 15-16 दफ़ा कुरान पाक में कुछ लोगों पे लानत की गई है, उसमें से ये लोग भी हैं जो झूठे हैं, जो झुटलाते हैं। अब ये अंग्रेज़ ने ज़माने से शुरू हुआ। अंग्रेज़ ने ये क्यों शर्त लगाई? इसलिए लगाई कि उसको हम लोगों पे एतबार नहीं था कि ये जो मुसलमान हैं उससे उन्होंने हुकूमत छीनी थी या सिस्टम छीना था या निज़ाम छीना था सारा। हेरा फेरी से, 2 नंबरी से, फ्रॉड से, गद्दार पैदा करने से, मतलब इस तरह करके डिवाइड एंड रूल करके उन्होंने हम मर्रे सगीर में मुसलमानों से हुकूमत छीनी थी। अब वो किसी भी तरह नहीं चाहते थे कि जो मुसलमान हैं ये ऊपर आए। उनको 2 नंबर बना के रखा था अंग्रेज़ों ने कि ये दबके रहें, निचले तबके का इनको शहरी बना दिया था। अब अंग्रेज़ों ने शर्त लगाई मुसलमानों पे कि ये लोग जब अदालत में आए तो इनका उस वक्त तक एतबार नहीं किया जाएगा कि जब तक कुरान पे, अपनी मुक़द्दस किताब पे हाथ रख के ये हलफ नहीं लेंगे कि मैं सच कह रहा हूँ। हिंदू गीता पे, ईसाई अल्लाह आपका भला करे, इस पे बाइबल पे, जो इटसेल्फ एक झूठी किताब है, अनसर्टिफाइड किताब है, और गीता तो इल्हामी किताब है ही नहीं, वो तो बंदों ने लिखी हुई है। तो ये क्या सही है
یہ ایک قرآن پاک کی توہین ہے. اس کام کے لیے قرآن پاک نہیں اترا کہ اس پہ رکھ کے قسمیں کھائی جائیں، اس پہ رکھ کے حلف لیا جائے. اچھا، ہم دیکھتے ہیں کہ تھانے کچہری میں بھی یہ نارمل پریکٹس ہے کہ جی قرآن پہ ہاتھ رکھ کے کہہ دو کہ میں نے یہ کام نہیں کیا. کتنی عجیب بات ہے. کوئی پنچایت، سو کال پنچایت بھی کہیں کہیں لگاتے ہیں لوگ، وڈیرے یا جو بھی سردار ٹائپ ہیں، تو وہاں بھی یہ ہوتا ہے کہ قرآن پاک پہ ہاتھ رکھ کے قسم دے دو. کیا بکواس ہے، کیا مذاق ہے قرآن پاک کے ساتھ. یہ توہین ہے، اللہ کی کتاب کی توہین ہے. جہاں قرآن پاک کی توہین کی اور بڑی چیزیں ہیں، اور بڑے طریقے ہیں، جیسے دلہن کے نیچے سے، دلہن کے اوپر قرآن پاک رکھ کے تو اس کو گزارنا. اسی طرح اور بھی کئی خرافات ہیں جس میں قرآن پاک کا وہ استعمال کیا جاتا ہے جو کہ اللہ نے حکم نہیں دیا. اللہ ایک ہی حکم دیا ہے کہ یہ جو کتاب ہے میں نے آسان کر دی ہے پڑھنے کے لیے، تو اس کو پڑھو، تدبر کرو. وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ. ہم نے اس ذکر کو آسان کر دیا، تو کوئی ہے جو پڑھے. فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ. تو اس کا ایک ہی اصل ہے، قبروں پہ جا کے پڑھنا. یہ قرآن کی کون سی استعمال ہے کہ مردہ تو سن ہی نہیں سکتا، اور آپ کس لیے قرآن اس کی قبر پہ جا کے پڑھ رہے ہیں؟ کیوں پڑھ رہے ہیں؟ قرآن تو زندوں کے لیے ہے کہ وہ اس کو پڑھیں، اس پہ عمل کریں اور اپنی زندگیاں تبدیل کریں. یہ قرآن کا صحیح استعمال ہے، یہ قرآن کی صحیح عزت ہے. مجھے یاد ہے کہ میرے ہاسپٹل میں وہ ایک ملازمہ تھی، میری ملازم تھا، تو اس کے ختنے کرنے تھے اس کے بیٹے کے، تو اس کے لیے وہ قریب ہی کہیں سے نائی منگوایا گیا. مجھے ابھی تک نائی کا نام بھی یاد ہے، اس کا نام تھا بوٹا. نائی منگوایا گیا تو وہ بچہ جو ہے وہ چیخ رہا تھا، کیونکہ اس نے تو کوئی انستھیزیا نہیں نا دینا تھا. اس نے تو فٹافٹ اس طرح سے وہ فالتو سکن جو تھی وہ کاٹ دینی تھی. تو اس نے کاٹی، تو اس کی جو ماں تھی، یعنی اس نے سر پہ قرآن پاک رکھ لیا. یعنی قرآن پاک کن کاموں کے لیے استعمال ہوتا ہے، اس کی کہاں کہاں توہین ہوتی ہے میں بتا نہیں سکتا. لیکن یہ پڑھی لکھی عدالتوں میں پڑھے لکھے ججوں نے یہ جو طریقہ اختیار کیا ہوا ہے عدالتوں میں کہ قرآن پہ حلف دو، قرآن کے اوپر ہاتھ رکھ کے قسم کھاؤ کہ تم سچ بول رہے ہو، اس سے بڑی غلاظت ان ججوں کی کوئی اور نہیں ہے، اس کی بڑی گندگی ان ججوں کے لیے اور نہیں ہے. وہ انگریز کا ایک طریقہ ہے جو مسلمانوں پہ اعتبار نہیں کرتے تھے، کہ وہ کہتے تھے مسلمان جھوٹے ہیں، تو اپنی کتاب پہ اس کے ہاتھ رکھاتے تھے کہ اس اپنی کتاب قرآن پاک پہ ہاتھ رکھو. دوستو یہ کیا ہے؟ میں تو کچھ سمجھ میں نہیں آ رہی یہ کیا ہے. یعنی جگہ جگہ قرآن پاک کی توہین ہو رہی ہے، پنچایتوں میں، عدالتوں میں. پڑھنا نہیں ہے اس کو، اس کے اندر جو اچھا قرآن سے شادی بھی کی جاتی ہے کئی جگہوں پہ، کئی علاقوں میں جائیداد بتانے کے لیے. اس سے بڑی قرآن پاک کی توہین کیا ہوگی؟ لیکن یہاں میں جو بات کر رہا ہوں پرٹیکولرلی وہ عدالتوں میں، تھانے کچہریوں میں جو قرآن سامنے رکھ کے ہاتھ رکھ کے میں حلف دیتا ہوں. مجھے یاد ہے ایک دفعہ مجھے عدالت میں جانے کا اتفاق ہوا، سیشن کورٹ میں تھا گواہ کے طور پہ. تو وہ اس کے جو اس کا ملازم تھا کورٹ کا، اس نے میرے یہاں قرآن رکھ دیا کہ جی اس پہ قسم کھا. میں نے کہا پیچھے کرو، قرآن اس کام کے لیے نہیں ہے. میں نے کہا میں ویسے قسم کھاتا ہوں کہ اگر میں جھوٹ بولوں تو مجھ پر اللہ کا عذاب ہو، مجھ پہ اللہ کی لعنت ہو. وہ پیچھے ہٹ گیا، اور مجسٹریٹ یا جج جو بھی تھا، اسٹوپڈ آدمی، وہ مجھے دیکھ رہا ہے. اس نے بالکل نہیں کہا کہ نہیں ضروری رکھو. تو یہ جو رسم ہے یہ ختم کرنی ہوگی ہمیں، پر کرے گا کون؟
کوئی نہیں کرنے پہ راضی، حکومت کو ان کاموں سے دلچسپی ہی نہیں ہے۔ دیکھتے رہیے میرا چینل ڈاکٹر ابو عبداللہ۔